إن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم، کل کے مذاکرے میں حج کے جو پانچ دن ہیں، ذی الحجہ کی 12ویں تاریخ کو غروب آفتاب سے پہلے اگر کوئی حاجی رمی جمار کر کے نکل گیا اور مکہ مکرمہ یا اپنا جو ہوٹل ہے، شیشہ ہے، کاکیا وغیرہ، وہاں پہنچ گیا، حدود مینا سے باہر نکل جائے، تو اس کے لیے بلا کراہت نکلنا جائز ہے اور اس کا حج بالکل مکمل ہو جاتا ہے، اور قرآن پاک نے اس کے لیے وضاحت فرمائی. البتہ اگر کوئی شخص غروب آفتاب ہو گیا اور ابھی تک مینا میں ہے اور رات وہاں ہو گئی، تو اب اس کے لیے نکلنا مکروہ ہے، اور اگر 13ویں تاریخ کی صبح صادق ہو جائے تو پھر اس پر 13ویں تاریخ کی رمی واجب ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کے لیے ضروری ہے کہ رمی کر کے روانہ ہو. 13ویں تاریخ کے رمی کا ٹائم اگرچہ صبح صادق سے شروع ہو جاتا ہے، مگر مسنون ٹائم زوال کے بعد ہے. 11ویں اور 12ویں تو یقیناً زوال کے بعد ہی ٹائم شروع ہوتا ہے، صبح صادق کے بعد ٹائم بالکل شروع نہیں ہوتا. اس لیے 11ویں کی رمی ہو، 12ویں کی رمی ہو، اگر زوال سے پہلے کرے گا تو وہ رمی بالکل معتبر نہیں ہوگی. 13ویں کے اندر گنجائش ہے، لیکن سنت اور مسنون ٹائم جو ہے وہ زوال کے بعد ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 13ویں تاریخ کو بھی مینا میں قیام فرمایا تھا اور زوال کے بعد رمی کر کے روانہ ہوئے تھے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو حجت الوداع ہے، ابو داؤد شریف کی روایت میں بہت تفصیل سے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورا واقعہ بڑے ذوق اور شوق سے بیان فرمایا ہے، جبکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ تشریف لائے تھے، اور جابر بن عبداللہ نابینا بھی ہو گئے تھے، ان کی تشریف آوری کے اوپر بہت خوشی کا اظہار فرمایا، اور جب انہوں نے سوال کیا کہ حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حجت الوداع کا اب حال بیان فرمائے، تو بڑی تفصیل سے پورا حال بیان فرمایا، جس کا بالکل خلاصے کے طور پر کتنے دن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مکہ مکرمہ میں گزرے ہیں اس کے متعلق بالکل خلاصہ یہ ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ایک رسالہ ہے، جزء حجت الوداع. حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کے مطابق حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے 26 ذی القعدہ کو روانہ ہوئے ہیں. یہ ہمارا جو مہینہ چل رہا ہے یہ ذی القعدہ کا مہینہ ہے، اس کے بعد ذی الحجہ کا مہینہ آتا ہے. 26 یعنی 26 ذی القعدہ، اور سنیچر کا دن تھا، سٹرڈے. ظہر کی نماز آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں ادا فرمائی تھی، اور پھر اس کے بعد یہ مبارک قافلہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت میں روانہ ہوا. ذہن میں رہے حجت الوداع میں عرفات میں تقریباً کم و بیش 1,24,000 حضرات صحابہ آپ کے ساتھ تھے، مگر یہ پورا کا پورا قافلہ مدینہ منورہ سے ایک ساتھ نہیں تھا. مدینہ منورہ میں جو حضرات پہنچ چکے تھے، پہنچ سکتے تھے، وہ پہنچ گئے، اور اہل مدینہ تو ساتھ ہی تھے. پھر یہ دور دور کے قبائل کے حضرات یہ اس قافلے کے ساتھ ملتے گئے، یہاں تک کہ مکہ مکرمہ میں تقریباً ایک ساتھ داخلہ ہوا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مدینہ منورہ میں نہیں تھے، اس وقت وہ یمن کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے گورنر اور وہاں کے امیر تھے، وہ وہاں سے روانہ ہوئے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم مدینہ منورہ سے. تو 26 ذی القعدہ تھی، سٹرڈے کا دن تھا. اس میں دوسرے اقوال بھی ہیں، لیکن حضرت شیخ کی یہ تحقیق ہے، اس کے مطابق
سنیچر کا دن تھا ذل حلیفہ میں تشریف لائے وہاں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عصر کی نماز مغرب کی نماز عشاء کی نماز اور دوسرے دن یعنی 27 ذی القعدہ کی فجر کی نماز ادا فرمائی یہ رات وہاں گزاری ہے پھر اس کے بعد ذو الحلیفہ میں ظہر کی نماز ادا فرمائی ہے اور ذو الحلیفہ میں ظہر کی نماز ادا فرمانے کے بعد باقاعدہ مسجد خیب سے جو مسجد ذو الحلیفہ سے جو اہل مدینہ کا میقات ہے وہاں سے آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحقیق کے مطابق اور ان کی روایت کے مطابق مسجد ذو الحلیفہ ہی میں آپ نے دو رکعت احرام کی نماز پڑھی ہے اور دو رکعت احرام کی نماز پڑھ کر اسی مسجد ذو الحلیفہ سے آپ نے تلبیہ شروع فرمایا تھا پھر اس کے بعد آپ باہر تشریف لائے اپنے ناقہ کے اوپر اچھی طریقے سے جلوہ افروز ہوئے اور پھر اس کے بعد جب وہاں سے روانگی ہوئی تو بلند آواز سے پھر تلبیہ پڑھا ہے پھر اس طریقے سے روانہ ہوئے ہیں چلتے چلتے یہ قافلہ جو ہے رمضان یہ ذی الحجہ کا چاند راستے میں دیکھا ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ہم نے راستے ہی میں ذی الحجہ کا چاند دیکھا تھا اور وہ چاند جو ہے 29 کا ہوا تھا ذی الحجہ کا چاند یعنی ذی القعدہ کا چاند جو ہے 29 کا ہوا تھا اس طریقے سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو روانگی مدینہ منورہ سے ہے وہ سٹرڈے کو ہوئی اور سنڈے کو باقاعدہ ذو الحلیفہ سے روانہ ہوئے ہیں اور چاند جو ہے 29 کا ہوا یہ روانہ ہوتے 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 مکہ مکرمہ میں بالاتفاق تمام محدثین کا اتفاق ہے 4 ذی الحجہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تشریف فرما ہوئے ہیں تقریباً زوال کا وقت تھا اور وہاں آپ تشریف لائے اور وہ 4 ذی الحجہ اتوار یعنی سنڈے کا دن تھا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا احرام احناف کی تحقیق کے مطابق حج کنعان کا تھا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمرہ فرمایا عمرہ فرمانے کے بس حلال نہیں ہوئے وہ پوری تفسیر ابو داؤد شریف کی روایتوں میں حدیث کی کتابوں میں آتی ہے کیوں حلال نہیں ہوئے اس کی وجوہات بیان فرمائے ایک تو یہ کہ آپ قارن تھے اور دوسرے یہ کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حجی کے جانور قربانی کے جانور اپنے ساتھ لے کر آئے تھے اور جو شخص قربانی کے جانور اپنے مقام سے اپنے گھر سے ساتھ لے کر چلا ہو اس کے لیے مکہ مکرمہ پہنچ کر حلال ہونا صحیح نہیں ہے چاہے وہ حج تمتع کر رہا ہو یا حج قران کر رہا ہو جب حج جب حجی کے جانور ساتھ ہوتے ہیں جس کو قرآن پاک نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن حدیم بالغ الکعبہ یہ قرآن پاک میں آتا ہے حدیم بالغ الکعبہ حدیہ اسی کو کہا جاتا ہے کہ جن جانوروں کو بیت اللہ شریف میں ذبح کرنے کی نیت سے حج تمتع کرنے والا ہو یا قران کرنے والا ہو یا ایسے ہی عمرہ کرنے والا اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہو جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی اپنے ساتھ بہت سے جانوروں کو لے کر تشریف لے گئے تھے یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به پھر یہ حدیم بالغ الکعبہ یہ لفظ حدی جو آتا ہے قرآن مجید میں اسی کو کہا جاتا ہے جس جانور کو انسان اپنے گھر سے جیسے کہ حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے تھے تو اپنے ساتھ ہی قربانی کے جانور لے کر روانہ ہوئے تھے تو اس جانور کو خاص طور پر حدی کہا جاتا ہے اور ہم جس جانور کو قربانی کرتے ہیں اس کو ضحایا تضحیہ قربانی کہا جاتا ہے دونوں کی حقیقت ایک ہی ہے وہ بیت اللہ شریف میں چونکہ پہنچنے والا ہوتا ہے تو قرآن نے خاص طور پر اس کا نام حدی فرمایا ہے تو بہرحال حدی کے جانور آپ کے ساتھ تھے اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم احرام کی حالت میں رہے مکہ مکرمہ کے اندر 4 دن آپ نے احرام کی حالت میں گزارے ہیں اتوار کو یعنی سنڈے کو آپ پہنچے ہیں 4 ذی الحجہ تھی 5ویں 6ویں 7ویں ذی الحجہ اور 8ویں ذی الحجہ جمعرات کا دن تھا جمعرات کے دن صبح کو آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم فجر کی نماز پڑھنے کے بعد مینا روانہ ہوئے ہیں اور 8ویں ذی الحجہ جو ہوتا ہے یہ حج کا پہلا دن ہوتا ہے چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم جمعرات کے دن یوم الخمیس تھرسڈے کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد مینا روانہ ہوئے ہیں حضرات صحابہ کا پورا قافلہ ساتھ ہے امہات المؤمنین ازواج مطہرات بنات طاہرات سب آپ کے ساتھ ہیں بنات طاہرات میں تو صرف حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی باقی 3 آپ کی جو بنات طاہرات ہیں ان کا انتقال تو پہلے ہو گیا تھا صرف ایک بیٹی آپ کی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حجۃ الوداع میں آپ کے ساتھ تھی
جمعرات کا دن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مینا میں گزارا ہے اور مینا کے اندر ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور نویں تاریخ جو اصل حج کا دن ہوتا ہے، عرفے کا دن ہوتا ہے، وہ جمعہ کا دن تھا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ پانچ نمازیں وہاں ادا فرمائی اور پھر اس کے بعد جب آفتاب طلوع ہو گیا، طلوع آفتاب کے بعد پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عرفات روانہ ہوئے ہیں. اس کی تفصیلات بھی ابو داؤد شریف کی روایت کے اندر ہے. جمعہ کا دن تھا اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو ہے حجۃ الوداع جمعہ کا دن ہوا تھا. لوگوں میں مشہور ہوتا ہے کہ جمعہ کا دن جب حج کا دن ہوتا ہے تو حج اکبری کہلاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ حج اکبر قرآن پاک میں دسویں سپارے کے اندر یوم الحج الاکبر کا لفظ بھی آیا ہے. یہ جمعہ کے دن کے ساتھ لفظ یوم الحج الاکبر مخصوص نہیں ہے، بلکہ یوں کہا جاتا ہے کہ عمرہ یہ حج اصغر ہے اور ہر حج حج اکبر ہے. ہر حج کو بھی حج اکبر کہا جا سکتا ہے عمرے کے مقابلے میں. البتہ جمعہ کے دن کے حج کی فضیلت بہت زیادہ ہے. جمعہ کا دن اگر عرفہ کا دن پڑ رہا ہے، جیسے کہ خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا جمعہ کا دن تھا وہ عرفہ کا دن تھا. آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اس دن فرمایا تھا کہ زمانہ گھوم پھر کر اپنی اصلی حالت پر آ گیا ہے. زمانہ جاہلیت کے اندر لوگ جو ہے نسی کیا کرتے تھے، انما النسی زیادۃ فی الکفر، اپنی مرضی سے مہینوں کو آگے پیچھے کر دیتے تھے. اپنی مرضی سے کسی مہینوں کو ذوالحجہ بنا دیا، کسی مہینوں کو ذوالقعدہ بنا دیا، ان کو جب کسی چار مہینے اشہر حرم کہلاتے ہیں. یہ ہمارے جو مہینے شروع ہو چکے ہیں ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، یہ تین مہینے مسلسل ہیں اور رجب. قرآن مجید نے بھی ان چار منہا اربعۃ الحرم دسویں پارے کے اندر آیت شریفہ ہے، ان چار مہینوں کو باقاعدہ اشہر حرم یعنی احترام والے مہینے قرار دیا ہے. اور اشہر حرم کا احترام زمانۂ جاہلیت کے اندر یہ تھا اور شروع اسلام کے اندر بھی حکم تھا کہ ان چار مہینوں کے اندر قتل و قتال بالکل حرام تھا اور ان چار مہینوں کے اندر آپس کے اندر جنگ و جدال یہ بالکل ناجائز تھا. مگر کفار مکہ کیا کرتے تھے کہ اگر ان کو جنگ جاری رکھنا ہوتا تھا اور اتفاق سے ذوالقعدہ شروع ہو رہا ہے تو اعلان کرتے تھے کہ آئندہ کا مہینہ ذوالقعدہ نہیں بلکہ یہ سفر ہے، اپنی مرضی سے تو مہینوں کو آگے پیچھے کرتے تھے اور اس طریقے سے مہینہ آگے پیچھے ہوتے رہتے تھے. تو کون سا مہینہ صحیح مہینہ ہے یہ بالکل فکس نہیں تھا. مگر جس سال حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے حجۃ الوداع فرمایا ہے اس سال آپ نے فرمایا تھا کہ زمانہ گھوم پھر کر اپنی اصلی حالت پر آ گیا ہے. آج عرفہ کا دن ہے، ذوالحجہ کی 9 تاریخ ہے اور حقیقت میں عند اللہ بھی اور اللہ کے اعتبار سے بھی آج عرفہ ہی کا دن ہے اور 9 ذوالحجہ ہے. اور اس کے بعد سے الحمدللہ پورے ترتیب کے ساتھ آج تک وہ سلسلہ چلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ صحیح ہم سب کو نصیب فرمائے. تو بہرحال حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے 9 ذوالحجہ، جمعہ کا دن کا حج، اس کو حج اکبر کہا جاتا ہے. تو حج اکبر تو ہر ایک حج کہلا سکتا ہے. البتہ جمعہ کے دن کی بڑی فضیلت ہے. جمعہ کا دن اگر عرفہ کا دن آ رہا ہو تو بہت زیادہ برکت والا، فضیلت والا دن ہوتا ہے اور اس کے بڑے فضائل آئے بھی ہیں. لیکن بہرحال حج اکبر خاص اس کو کہا جائے یہ اس کے لیے مخصوص نہیں ہے. تو جمعہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عرفہ کا دن تھا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 10ویں تاریخ، 11ویں تاریخ، 12ویں تاریخ، 12ویں تاریخ تو سب گزارتے ہیں، 13ویں تاریخ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی مینا میں گزاری ہے. یہ 13ویں تاریخ آپ حساب کر لینا، 13 ذوالحجہ منگل کا دن آتا ہے. جیسے آج اتفاق سے منگل کے دن حاضر، کل ہمارا منڈے تھا، آج ٹیوزڈے ہے، تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی 13ویں تاریخ جو ذوالحجہ کی تھی وہ ٹیوزڈے کا دن تھا، منگل کا دن تھا. زوال کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تینوں جمرات کی رمی فرمائی ہے اور ظہر کی نماز مینا میں ادا نہیں فرمائی، بلکہ ظہر کی نماز سے پہلے رمی فرمائی زوال کے بعد اور یہاں سے آپ روانہ ہوئے ہیں. لیکن روانہ ہو کر سیدھے مکہ مکرمہ نہیں پہنچے. مکہ مکرمہ سے پہلے ایک وادی بطحا تھی اس زمانے کے اندر، یہ جنت المعلیٰ جو ہے اس سے پہلے پہلے آتی ہے، وادی بطحا جس کو وادی خیف بنی کنانہ بھی کہا جاتا ہے. یہ وہی وادی ہے کہ جہاں آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم سے جب کفار مکہ نے بائیکاٹ کیا تھا اور تقریباً 3 سال وہ زمانہ بائیکاٹ کا گزرا تھا، اس وادی کے اندر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے وہ زمانہ گزارا تھا. تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم یادگار کے طور پر کہ ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ یہاں ہم کو مقید کیا گیا تھا، آج الحمدللہ اسلام کا غلبہ ہے اور پورے مکہ مکرمہ کے اندر اسلام کا بول بالا ہے. آپ نے خیر بہرحال وہاں قیام فرمایا اور وہاں آپ نے ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز پڑھی ہے.
یہ چار نمازیں آپ نے وادی بطحہ میں پڑھی ہے, اس لیے ہماری کتابوں کے اندر لکھا بھی ہے کہ جب مینا سے مکہ مکرمہ حاجی آ رہا ہو تو اس کے لیے مناسب یہ ہے کہ وادی محصب, ایک ہے وادی محصر وہ الگ ہے, اس کو وادی محصب بھی کہا جاتا ہے سعد سے, وادی بطحہ بھی کہا جاتا ہے, خیف بنی کنانہ بھی کہا جاتا ہے, شعب ابی طالب بھی کہا جاتا ہے, یہ مختلف نام اس وادی کے بیان کیے گئے ہیں. تو اس وادی کے اندر اس وادی بطحہ میں چار نمازیں آپ نے پڑھیں. رات کا وقت ہوا, عشاء کی نماز کے بعد تقریباً حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حجت الوداع کے اندر ایک خاص واقعہ پیش آیا تھا. مکہ مکرمہ میں جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائی تھیں, اپنی خاص حالت کی وجہ سے ان کا حج احرام تمتو کا تھا, عمرہ کا احرام تھا, مگر اپنی خاص حالت کی وجہ سے عمرہ ادا نہیں ہو سکا اور 8 ذی الحجہ ہو گئی, تمام حجاج بیت اللہ روانہ ہو رہے ہیں, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم تشریف لے گئے حضرت عائشہ کے پاس, تو رو رہی ہیں بیٹھ کر, پوچھا بھی کیا بات ہے, کہا کہ میرے تمام ساتھیوں نے عمرہ بھی کر لیا, حج کا احرام باندھ کر اب وہ مینا روانہ ہونے کی تیاری میں ہے, میرا تو ابھی تک عمرہ ہی نہیں ہو سکا اللہ کے رسول. تو حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کو تسلی دی, فرمایا کہ بنات آدم کے اوپر اللہ نے ایک چیز مقرر کی ہے, اس میں رونے کی کیا ضرورت ہے, اب تم ایسا کرو کہ اپنے عمرہ کے احرام کو فسخ کر دو, نیت کر لو کہ میں عمرہ کے احرام کو فسخ کرتی ہوں, اور اس کے بعد بالوں میں کنگھی کر لو, اور پھر اس کی اور کنگھی اس لیے کروائی گئی تاکہ یہ عمرہ کے احرام بالکل کمپلیٹ ختم ہو جائے, اور پھر اس کے بعد تم حج کا احرام باندھو, اور حج کا احرام کی نیت کر کے حجاج بیت اللہ کے ساتھ روانہ ہو جاؤ اور تمام مناسب ادا کرتے رہو سوائے طواف زیارت کے. تو اس طریقے سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمرہ جو ہے پہلے ادا نہیں ہو سکا تھا, اس عمرے کی قضا باقی تھی اور حج آپ نے ادا پر فرما لیا. دسویں یا نویں ذی الحجہ کو البتہ آپ پاک ہو گئی تھیں اور باقاعدہ طواف زیارت اپنے ٹائم پر ادا ہو گیا تھا, لیکن عمرہ باقی تھا. تو اس رات میں جب کہ آپ کا قیام وادی بطحہ میں تھا, عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بلایا اور فرمایا کہ اپنی بہن کو لے کر جاؤ حضرت عائشہ کو, اور تنعیم سے احرام باندھو. تنعیم جو ہے یہ حدود حرم سے باہر ہے, حدود حرم سے باہر قریب سے قریب جگہ مکہ مکرمہ میں تنعیم ہے حدود حرم کے باہر. فرمایا کہ وہاں سے اپنی بہن کو عمرہ کا احرام بندھواؤ اور عمرہ ادا کرو, ہم تمہارا یہیں انتظار کریں گے, عمرہ ادا کر کے واپس آؤ یہاں پر. چنانچہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنعیم سے عمرہ کا احرام باندھا تھا, وہ اللہ کو کہ سب قبول ہوا اللہ کی بارگاہ عالی کے اندر. آج بھی تنعیم کے اندر مسجد عائشہ کے نام سے وہ مسجد موجود ہے, اور آج ہزاروں لاکھوں ملینوں بلینوں انسان وہاں سے عمرہ کا احرام باندھتے ہیں. یہ یادگار ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس عمرے کی جو آپ نے تنعیم سے باندھا تھا. بہرحال آپ تشریف لے گئیں, اپنا عمرہ ادا فرمایا, آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم رات وہیں انتظار فرماتے رہے. جب یہ عمرہ کر کے واپس تشریف لائی تو پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اعلان فرمایا کہ اب ہم کو یہاں سے روانہ ہونا ہے. چنانچہ پورا قافلہ رات کو وہاں سے روانہ ہوا ہے, اور رات کو حجت آخری جو عمل ہوتا ہے طواف وداع کا, حاجی کو آخری جو عمل کرنا ہوتا ہے آفاقی کے لیے طواف وداع کا, تو آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے طواف وداع رات کے آخری حصے میں تہجد کے وقت میں صبح صادق سے پہلے پہلے ادا فرمایا ہے. تو رات کو طواف وداع سے فارغ ہو گئے ہیں, پھر اس کے بعد صبح فجر کی نماز آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مکہ مکرمہ میں ادا فرمائی ہے, اور صبح کی اس نماز کے اندر آپ نے سورہ طور کی تلاوت فرمائی تھی, 20 پارے کے اندر ہے. اس طریقے سے چار ذی الحجہ کو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں جلوہ افروز ہوئے تھے, داخل ہوئے تھے, اور 14 ذی الحجہ بدھ کا دن تھا وینزڈے, اور وینزڈے کی صبح کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حجت الوداع سے فارغ ہو کر 10 دن آپ کا قیام مکہ مکرمہ میں رہا ہے, اور 10 دن کے بعد 14 ذی الحجہ کو یہ مبارک قافلہ مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوا ہے. یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجت الوداع کا بالکل مختصر سا تاریخ اور دن کے اعتبار سے واقعہ. باقی پوری تفصیلی حالات ابو داؤد شریف وغیرہ کی روایت میں موجود ہے. تو 4 تاریخ ذی الحجہ کی اتوار کے دن آپ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے, اور 14 ذی الحجہ وینسڈے بدھ کا دن تھا, فجر کی نماز ادا فرمانے کے بعد آپ وہاں سے مدینہ منورہ روانہ ہوئے ہیں. اللہ پاک آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے حجت الوداع کی برکت سے ہمارے حج کو قبول فرمائے, اور تمام حجاج بیت اللہ شریف کی عظمتیں اور برکتیں اور رحمت نصیب فرمائے. تو خیر بہرحال 12ویں ذی الحجہ کو روانہ ہو جائے تو بھی حج مکمل,
13 ذیلی تک وہاں قیام رہے یہ بھی بہت مبارک عمل ہوگا 21 ہم کو رمی کا موقع ملے گا اور ایک ایک رمی اور ایک ایک پتھر کے اوپر اللہ تعالیٰ ایک ایک ایسا کبیرہ گناہ معاف فرماتے ہیں جو انسان کو ہلاک کرنے والا ہو لہذا اگر ٹھہر کر 21 کی اگر رمی کا ہم کو موقع مل جائے تو بہت بہتر ہے آج کل شفٹنگ ہوتی ہے سب سے قریب کا جو حصہ ہے عزیزیہ بھی ہے عزیزیہ کا ایک حصہ ہے وہ بہت قریب پڑتا ہے جمرہ سے شیشہ یہ بھی بہت قریب پڑتا ہے اگر ہمارا ہوٹل جو ہے شیشہ میں ہے یا عزیزیہ کے اس حصے میں ہے یہاں سے جمرات بہت قریب ہے اور 13 تاریخ کو اگرچہ ہم مینا سے نکل چکے ہیں اور ہم وہاں پہنچ چکے ہیں شیشہ کے اندر یا اپنے کاکیہ میں یا عزیزیہ میں اور ہمارے لیے ٹائم ہے تو اگر ہم وہاں سے آ کر بھی رمی کر لیں تو انشاءاللہ کوئی گناہ کی بات نہیں ہوگی مینا میں رہیں گے تب تو واجب ہوگی مینا سے نکل جائیں گے تو آنا اور رمی کرنا واجب نہیں ہوگا لیکن اگر کوئی شخص شیشہ میں ہے یا عزیزیہ میں ہے ٹائم ہمارے پاس موجود ہے اگر ہم ظہر کی نماز کے بعد ظہر کی نماز پڑھ کر وہاں سے ہم آ جائیں جمعرات کے اوپر تو بہت آسانی سے عافیت کے ساتھ رمی وہاں سے بھی ہو سکتی ہے تو انشاءاللہ 13 تاریخ کی رمی اگر ہم مینا سے جا چکے ہوں گے لیکن قریب ہونے کی وجہ سے اگر آ کر رمی کر لیں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بہتر عمل ہوگا اور ہمارا ٹائم بھی اچھا گزر جائے گا اللہ تعالیٰ سب کے لیے حج کو آسان فرمائے آج تک جتنے بھی حجاج بیت اللہ کی وہاں حاضری ہوئی ہے اللہ ہماری تمام کوتاہیوں کو معاف فرمائے کوتاہی سے کوئی بھی شخص خالی نہیں ہے کچھ نہ کچھ کوتاہی کچھ نہ کچھ تقصیرات ہوئی جاتی ہیں ہم سے بھی حج کے زمانے کے اندر وہاں کے مقامات مقدسہ کے احترام کے اندر جو کمی ہوئی ہو اللہ اپنے فضل اور رحمت سے معاف فرمائے اور اپنی رحمت واسعہ کے صدقہ میں اس حج کو ہمارے لیے اپنی رضا کا اور مغفرت کا ذریعہ بنا دے دنیا میں اللہ نے اپنے گھر کا دیدار کرایا ہے قیامت میں اللہ تعالیٰ اپنے ذات عالی کا دیدار کرا دے چنانچہ انشاءاللہ کل تذکرہ ہوگا آخری جو حجاج بیت اللہ طواف وداع کرتے ہیں اور طواف وداع کرنے کے بعد جو ان کی دعا ہوتی ہے اس دعا کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ آپ نے ہم کو اپنے گھر بلایا الحمدللہ حاضری ہوئی الحمدللہ حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی اللہم ارزقنی العود بعد العود المرۃ بعد المرۃ الی بیتک الحرام اے اللہ ہم کو بار بار آپ کے بیت حرام میں حاضری نصیب فرما واجعلنی من المقبولین عندک یا ذا الجلال والاکرام اور اے اللہ مجھ کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دے اصل ہے مقبولیت قابلیت اللہ کیا نہیں ہے قابل بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں مگر اصل مقبولیت ہے اس لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہم کو قبول فرما لے بے شک ہم ناقص ہیں ادھورے ہیں کچھ بھی نہیں ہے لیکن آپ جب اپنے دین کا کام لینا چاہتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے پرندوں سے کام لے لیتے ہیں بیت اللہ کی حفاظت کس سے کروائی ہے ابرہہ بڑا زبردست ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا تھا وہی مادی محصر جس کا بھی تذکرہ آیا تھا مزدلفہ کے قریب پہنچ چکا تھا مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وادی محصر کے اندر اوپر سے ان پرندوں کے ذریعے سے بمباری کروائی چھوٹے چھوٹے پرندے تھے اور چھوٹے چھوٹے پتھر ان کے چونچ میں تھے انہوں نے وہاں سے ان پر پتھر مارنا شروع کیے اور وہیں سے پورا کا پورا لشکر بھاگا ہے اور بیت اللہ میں حاضر بھی نہیں ہو سکا تو اللہ تعالیٰ اپنے دین کی حفاظت کرنا چاہیں تو پرندوں سے کام لے سکتے ہیں لہذا ہم بھی ناقص ہیں ہمارا کوئی وجود ہی نہیں ہے مگر آپ قبول فرما لیں تو بس آپ کا کرم احسان ہے تو اس دعا کے اندر یہی ہے واجعلنی من المقبولین عندک یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام ہم کو اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیں پھر اس کے بعد اللہم لا تجعلہ آخر العہد من بیتک الحرام اے اللہ آپ کے گھر کی حاضری نصیب ہوئی زیارت نصیب ہوئی بیت اللہ کا طواف نصیب ہوا ابھی ہم نے آخری طواف کیا ہے ہمارے اس طواف کو اور اس حاضری کو آخری طواف اور آخری حاضری نہ بنائیے بلکہ ہم کو بار بار وہاں حاضر ہونے کا موقع عطا فرمائیے لیکن بہرحال انسان ہے موت تو آنے والی ہے اور یقیناً دنیا چھوڑ کر جانا ہے وَإِن جَعَلْتَهُ آخِرَ الْعَهْدِ اور اگر آپ نے میری اس حاضری کو آخری حاضری بنایا ہے اب اس کے بعد میرے مقدر میں بیت اللہ شریف اور مکہ مکرمہ میں آنا نہیں ہے فَعَوِّذْنِ عَنْهُ الْجَنَّةَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ تو اللہ اس کی برکت سے مجھ کو اپنے فضل سے جنت نصیب فرمائیے آج آپ نے اپنے گھر کا دیدار نصیب کرایا انشاءاللہ جنت میں اللہ کا دیدار نصیب ہوگا یا ارحم الراحمین وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین یہ طواف وداع کے بعد جب آخری وہاں سے روانگی ہوتی ہے تو معلم الحجاج وغیرہ میں یہ دعا لکھی ہے اس کا مفہوم تو الحمدللہ ہمارے ذہن میں آ گیا ہوگا اگر عربی عبارت یاد نہ ہو تو مفہوم کے اعتبار سے اپنی زبان میں دعا کر لیں
اس وقت دل میں حسرت ہو بیت اللہ شریف سے جدائیگی کا دل بالقلق ہو اور جدائیگی کا افسوس ہو آنکھوں سے آنسو بہ جائے تو بہت مبارک الحمدللہ اس طریقے سے وہاں ہم جس کو کہا جاتا ہے پیچھے اس طریقے سے ہم وہاں سے مڑے کہ ہمارا بیت اللہ کی طرف رخ رہا ہے تاکہ پیش نہ ہو اس کو پیٹھ کرنا گویا کہ ایک بدفعلی ہوتی ہے گویا کہ ہم پیٹھ دکھانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم معذرت تم سے اعراض کر رہے ہیں تو بیت اللہ سے تو کبھی بھی اعراض نہیں ہو سکتا اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے جاتے بیت اللہ جب وہاں سے روانہ ہوتے ہیں جب تک بیت اللہ نظر آتا ہے بیت اللہ پر اپنی نظریں جمائے رکھتے ہیں اور جب بیت اللہ ان کی آنکھوں سے اجھل ہوتا ہے تب وہاں سے البتہ اپنا رخ موڑتے ہیں اللہ پاک ہم سب کو بھی اپنے فضل سے اپنی رحمت سے جو ہمارا طواف وداع ہوا ہے وہاں حاضری ہوئی ہے اس مبارک دعا کو ہمارے حق مقبول فرمائے تمام حجاج بیت اللہ کے حق مقبول فرمائے اور رب ذو الجلال وہاں کی حاضری اگر ہماری آخری ہے تو اپنا فضل فرما کر جنت نصیب فرمائے اور جنت کے اندر اپنا دیدار عطا فرمائے اللہم آمین. تو دوسرے بزرگ ایک حاضری بیت اللہ کی ہوتی ہے وہ بھی اللہ کے راستے کا ایک بہت عظیم الشان سفر ہوتا ہے واپسی کے بعد ہماری زندگی بدل گئی ہو دنیا سے بے رغبتی پیدا ہو گئی ہو اللہ کا ذوق اللہ کا شوق اور اللہ کی محبت دل میں گھر کر گئی ہو اسی طریقے سے الحمدللہ ہم اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں جماعت بھی آئی ہوئی ہے اللہ سب کو قبول فرمائے تو اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد اللہ سے دعا کرے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ کے لیے قبول فرما لے مقبول اور محبوب بندوں میں شامل فرما دے مقبولیت ہو گئی تو انشاءاللہ کامیابی ہے خدا نہ خاصہ مردودیت شیطان کتنا قریب تھا آسمانوں میں رہا کرتا تھا اور طاؤس الملائکہ اس کا لقب تھا طاؤس الملائکہ لیکن معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اس کا انجام کیا ہوا اللہ ہمارے ایسی بد انجامی سے ہماری حفاظت فرمائے مردودیت سے ہماری حفاظت فرمائے اس لیے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہمیشہ ہر وقت اپنی بارگاہ عالی کے اندر ہم کو رسائی نصیب فرما ہر وقت آپ کے بارگاہ عالی کے اندر حاضری ہمارے لیے آسان فرما مردودیت سے اور آپ کے دربار عالی سے نکالے جانے سے ہماری حفاظت فرما اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے ہماری حفاظت فرمائے ہمارے بچوں نسلوں کی حفاظت فرمائے حاضرین کی نسلوں کی اور پوری امت کی اور پوری امت کی نسلوں کی اللہ حفاظت فرمائے ہمیشہ اپنے مقبول اور محبوب بندے اور ہماری ماں بہنوں کو اپنے مقبول بندیوں میں شامل فرمائے اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.